अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम न्यूज़ टुनाइट के साथ मैं हूं आपका मेज़बान शाह शिराज। पाकिस्तान में दहशतगर्दी का खतरा एक बार फिर सर उठा रहा है। पिछले 48 घंटे के दौरान पाकिस्तान में 5 बड़े दहशतगर्दी के हमले हुए, जिसमें मियां वाली एयरबेस का हमला भी शामिल है, जो कि दहशतगर्दों की जानिब से सबसे बड़ा हमला किया गया। इसके साथ साथ लकी मरवा, डीजी खान, डीआई खान और पसनी गवादर में भी दहशतगर्दों की जानिब से हमले किए गए। इब्तिदाई तौर पर दहशतगर्दों की वाक़यात में दिन ब दिन इजाफा होता हुआ हमें नजर आ रहा है। जो दहशतगर्दों की जानिब से हमले किए जा रहे हैं, इनकी वजूहात क्या है? हमने देखा पसनी में हमारे 14 जवानों ने शहादत हासिल की। इसके अलावा जो पूरे मुल्क में दहशतगर्दी के वाक़यात है, दिन ब दिन इजाफा होता हुआ नजर आ रहा है। मियां वाली एयरबेस में दहशतगर्द घुसते हैं, वहाँ पे तबाही का उनका नियत तो उनकी हमेशा की तरह यही होती है कि दहशतगर्दों की जानिब से तबाही की जाएगी, मगर इस बार हमारे जवानों की जानिब से भरपूर जवाब दिया गया। एक भी हमारा जवान जख्मी या शहीद नहीं हुआ, बल्कि 9 के 9 दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल किया गया। मगर ये जो सिक्योरिटी कोलैप्स हमें नजर आ रहा है, जो दहशतगर्दी के वाक़यात में दिन ब दिन इजाफा होता हुआ नजर आ रहा है। अभी देखा ये तहरीक जिहाद पाकिस्तान की जानिब से एक नया ग्रोह सामने आया है। इसने मियां वाली एयरबेस वाले हमले की जिम्मेदारी कबूल की है। ये ग्रोह क्या है? क्या इसके पीछे भी टीटीपी के मकासद मौजूद है? एक तरफ तो हमारे मुल्क में हमने देखा अफगान बाशिंदों की उनके मुल्क बदरी की जा रही है, उनको उनके मुल्क वापस भेजे जा रहा है। दूसरी जानिब ये दहशतगर्दों की जानिब से दिन ब दिन हमले किए जा रहे हैं। हमारे मुल्क में 8 फरवरी को आम इंतखाबात भी होने, सिक्योरिटी क्राइसिस अपनी जगह सर उठा रहा है। होने क्या जा रहा है, तफसीली गुफ्तगू करेंगे। मेजर रिटायर फवाद सिद्दीकी साहब प्रोग्राम में मौजूद है। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग मेजर साहब। अभी हमने देखा है जो हालिया दहशतगर्दी के वाक़यात में दिन ब दिन इजाफा होता हुआ नजर आ रहा है। दहशतगर्दों की जानिब से एक बार फिर रियासत की रेट को चैलेंज किया जा रहा है। आपके मौजूदा सिक्योरिटी सूरत हाल को कैसे देख रहे हैं? बहुत शुक्रिया साहब। देखिए, ये जो हालिया वाक़यात हो रहे हैं टेररिज्म के पाकिस्तान में, ये ऑलरेडी हमने इसका प्रीएम्प्टिव करके रखा था, क्योंकि जब हुकूमत ने ये फैसला किया था कि जितने एलियंस हैं जो कि अनडॉक्यूमेंटेड अफगान हैं उनको मुल्क बदर किया जाए, तो उसका रिएक्शन जो है वो इसी टेररिज्म जो इस पर नई लहर है उसके रूप में आना था। और उसके लिए हमारी जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं वो पूरी तरह तैयार थे। इस तरह आपने देखा कि मियां वाली बेस में जब नाकाम एक हमला हुआ, उसको तोड़ जवाब दिया गया। इसी तरह पुलिस चौकियों पे जो हमले हुए सदरन पंजाब में, उनका भी जो है वो इस तरह मुकाबला किया कि वहाँ जो टेररिस्ट आए थे उनको जहन्नुम जो है वासिल किया गया। देखिए ये, लेकिन इसमें एक चीज जो अब बुरी तरह आया हो चुकी है वो है टीटीपी इंडियन रॉ नेक्सस। इसीलिए हमने अफगानिस्तान हुकूमत से बारहा ये रिक्वेस्ट की है कि आपने जो अज़म किया था अपनी सरजमीन को टेररिज्म के लिए इस्तेमाल ना करने का, उसको पूरा कीजिए। पिछले दिनों आपने देखा उनके जो अखुंज़ादा साहब हैं, उन्होंने एक फतवा भी जारी किया। वो इस सिलसिले की कड़ी है कि पाकिस्तान में जिहाद नहीं हो रहा। यहाँ से जो लोग वहाँ जिहाद की नीयत से जा रहे हैं उनको जो है वो इस चीज से बार किया गया। लेकिन देखिए, ये चीज जो सारी चीजें मैं हमेशा आपसे भी कहता आया हूँ कि ये जो नई लहर है इसका तज़राक तो हो रहा है, लेकिन इसको निफ्ट इविल इन द बर्ड करना पड़ेगा। हमें अफगानिस्तान हुकूमत से मिलकर वहाँ जो सेफ हेवन इस वक्त टीटीपी के हैं और उनके जो आलाकार इंडियन रॉ के वहाँ जो वहाँ बेसिस है उनका खात्मा करना पड़ेगा। और हमने ये चीज एक हद तक तो बावर करवाई है अफगान हुकूमत को, और हमने इस चीज का भी इम्तियाज दिया है कि अगर वहां से ये सेफ हेवन खत्म न किया गए जो कि पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हो रहे हैं, तो हम इस पे कार्रवाई का ट्रांस बॉर्डर जो है वो हक महफूज रखते हैं। मेजर साहब, ये जो हमने पूरी सूरत हाल देखी है, ये मियां वाली एयरबेस के हमले की जिम्मेदारी तहरीक जिहाद पाकिस्तान की जानिब से कबूल की गई है। आप क्या समझते हैं, ये टीटीपी एक नया नाम बना के सामने आ रही है? इसलिए उनकी प्रेस रिलीज अगर आपने भी पढ़ी हो, ये कह रहे हैं पाकिस्तान में इस्लामी निज़ाम का निफाज चाहते हैं। वही एज यूजुअल ओल्ड टॉक्स जो पाकिस्तान तहरीक तालिबान पाकिस्तान की जानिब से की जाती थी। तो आप समझ रहे हैं कि तहरीक तालिबान अब शेडो ढूंढ रही है किसी नए नाम के सूरत में?
جی بالکل شاہ صاحب، اس میں تو بالکل آپ کی بات بالکل وجہ ہے، بالکل شیڈو ڈھونڈ رہی ہے، کیونکہ اگر وہ اس قسم کے واقعات کی ذمہ داری قبول کریں گے تو طالبان حکومت جو اس وقت افغانستان میں موجود ہے ان کو جو تھوڑا بہت بھی سافٹ کارنر ہے جس میں وہ پاکستان حکومت سے بارہ اس بات کا اظہار کر چکے ہیں کہ جی ٹیبل ٹاک کریں ٹی ٹی پی کے ساتھ اور ان کے ساتھ جو ہے وہ مفاہمت کی راہ اختیار کرے، تو یہ وہ جو طالبان حکومت کے ساتھ ان کا جو اندرونی فیکٹ ہے وہ ٹارنش ہوگا، اور اسی وجہ سے وہ نئے ناموں کے ساتھ جو وہ آ رہے ہیں. لیکن آپ نے دیکھا جس وقت والی اٹیک ہوا ہے وہاں جو اسلحہ برآمد ہوا یہ وہی اسلحہ ہے جو امریکی افغانستان میں جاتے ہوئے چھوڑ گئے، اور وہ اسلحہ اب جو ہے وہ ٹیررسٹ کے ہاتھوں میں کافی مقدار موجود ہے، اور وہی جو ٹیررسٹ ہے مختلف ناموں سے آپ کو جس چیز کا بھی نام دیتے ہیں کہ درپردہ تو وہ تحریک طالبان پاکستان ہے اور اس کے جو اعلی اقدار ہیں وہ انڈین ڈرا ہے. یہ نیکسس تو اب جو ہے وہ کہیں بھی ڈھکا چھپا نہیں رہا، خاص طور پہ جو کینیڈا میں اور انگلینڈ میں خالصتان موومنٹ کے جو سربراہ ہیں ان کا جو قتل کیا رو نے اور اس کو بہت بڑی جنگ پھنسائی دنیا میں ہوئی، اس کا بھی جو ہے وہ، اور پاکستان نے بھی آپ نے دیکھا ہر فورم پہ یہ معاملہ اٹھایا، تو اس کی بھی ریٹیلیشن جو ہے وہ تھرو ڈی ٹی پی جو ہے افغانستان میں اس کے ذریعے پاکستان میں جو ٹیررسٹ اس وقت واقعات رونما ہو رہے ہیں یہ کڑی ان سے بھی جاتے ہیں. تو سر لاسٹلی یہ پوچھنا چاہوں گا حکومت کو کیا اقدامات کرنے چاہیے؟ 8 فروری کو پاکستان میں عام انتخابات ہونے اور ایک طرف سیکیورٹی کا خدشہ اپنی جانب سر اٹھا رہا ہے، پاکستان میں دن بدن ہم دیکھ رہے ہیں دہشت گردی کے واقعات میں اضافہ ہو رہا ہے، تو سر ریاستی اداروں کو اور حکومت کی کیا پالیسی ہوگی؟ اس لیے الیکشن کے دنوں میں ہم نے دیکھا ہے پبلک مقامات پہ جلسے بھی ہوں گے، عوامی مقامات پہ لوگ جائیں گے بھی، سیاسی رہنماؤں کو آلریڈی تھریٹ الرٹ جاری کیے جا رہا ہے، تو سر آپ کیا سمجھتے ہیں حالات کس طرف جائیں گے؟ ہلو ہلو تو شاہ صاحب آپ کی بات تھوڑی کٹ گئی، جی فرمائیے. میجر صاحب میں پوچھ رہا ہوں آپ سے آخری لاسٹلی یہ جاننا چاہ رہا ہوں، یہ جو ہم دیکھ رہے ہیں پاکستان میں دن بدن دہشت گردی کے واقعات میں اضافہ ہو رہا ہے، 8 فروری 2024 کو پاکستان میں عام انتخابات منعقد ہونے ہیں، اب ایسے میں سیاستدانوں کو تھریٹ الرٹ بھی جاری کیے جا رہے ہیں، اب مختلف مقامات پہ جلسے بھی ہوں گے، یہ جو سیکیورٹی کرائسس پاکستان میں پیدا ہو رہا ہے آپ سمجھتے ہیں اس سے عام انتخابات پہ اثر انداز ہوں گی؟ حکومت اور ریاست کو کیا پالیسی اپنانی چاہیے ان صورتحال پہ؟ دیکھیے شاہ صاحب آپ نے بہت اچھا سوال کیا. اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے کہ جو انتخابات کی اس میں ہوا چل پڑی ہے پاکستان میں جلسے جو ہے وہ اب روزمرہ کا معمول ہوں گے. پاکستان کی جو اس وقت پولیٹیکل ایلیٹ ہے اور جو پولیٹیکل ورکرز ہیں ان میں یہ ایک خوشی اور جوش کی لہر بھی دوڑی ہوئی ہے، تو اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ تھریٹ جو ہے وہ موجود رہے گا. لیکن یہ چیز میں آپ کو ضرور واپس کراؤں گا کہ ہمارے جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں، ہمارے مسئلہ افراد ہیں، وہ بالکل تیار ہیں اور کسی بھی ٹیررسٹ اٹیک سے نمٹنے کے لیے، لیکن ساتھ ساتھ یہ گزارش بھی کر رہے ہیں وقت کے ساتھ کہ جہاں کہیں بھی وہ اس قسم کی مشکوک کارروائی دیکھے، کوئی کرایہ دار جو ہے جس کا مالک مکان ہے وہ کرایہ دار جو رکھتے ہیں تو اس کا ایک پراپر پروسیجر ہے، اس کو اپنائیں، آس پاس کی جگہوں پہ جو ہے وہ نظر رکھیں، اور وہ اگر کوئی بھی مشکوک کارروائی دیکھتے ہیں تو اس کی جو ہے وہ انفارمیشن جو ہے وہ قانون نافذ کرنے والے اداروں کو ضرور دیں. اس میں تو دیکھیے کوئی دو رائے نہیں ہے کہ یہ ہمارا جو پڑوسی ملک ہے وہ ہر حد الامکان کوشش کرے گا کہ کسی طرح جو الیکشنز ہیں اس کو وہ سابوتاژ کرے اور دنیا میں یہ باور کرایا جائے کہ جی پاکستان جو ہے اس وقت مکمل نہیں ہو سکتا کسی بھی جمہوریت کا، تاکہ جو اس وقت پوری دنیا میں اکنامک ایک کرنچ اور کرائسس کی صورتحال ہے اس کا افیکٹ پاکستان میں جو ہے وہ زیادہ ہو جائے. تھینک یو سو مچ میجر صاحب فار جوائننگ. ناظرین آپ نے پوری گفتگو سنی کہ میجر صاحب بھی یہ فرما رہے ہیں کہ پاکستان میں آنے والے دن کافی زیادہ اہم تصور کیے جا رہے ہیں. ہماری بھی عوام سے گزارش ہے کہ اگر وہ دیکھیں
کہ ان کے آس پاس کوئی مخصوص یا کوئی مشکوک ایکٹیویٹی کی جا رہی ہے کسی بھی فرد کی جانب سے، فوری قانون نافذ کرنے والے اداروں کو اطلاع کیا جائے۔ پاکستان میں آنے والے دن کافی زیادہ اہم تصور کیے جا رہے ہیں، سیکیورٹی کرائسس اپنی جگہ موجود ہے، پاکستان میں دہشت گردی کا خطرہ بھی سر اٹھا رہا ہے، پاکستان میں الیکشنز بھی ہونے، دیکھتے ہیں پاکستان کی موجودہ صورتحال میں حکومت اور ریاست کی جانب سے کیا نئی پالیسی اپنائی جائے گی۔ پروگرام پسند آیا اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ ڈیٹس آل فار ٹونائٹ، اللہ حافظ۔